ہیلو فرینڈس، ویلکم بیک ٹو مائی چینل. تو فرینڈس، اب دیکھیں زینب و حلیل کی اسٹوری میں کیا بگیسٹ ٹوسٹ آتا ہے اور حلیل کیا کرے گا. کیونکہ فرینڈ، زینب جو انوسینٹ ہے اور اب اس کی انوسینٹ پروو ہونے سے کوئی نہیں روک سکتا، لیکن سنگل بہت زیادہ کوشش کرے گی کہ حلیل کو سارا ساتھ نہ پتا لگے. لیکن فرینڈ، اس دفعہ اس کا سارے پلان فیل ہوں گے اور حلیل سب کو بہت جلد جان جائے گا. اور اب دیکھیں فرینڈ، جو حلیل ہے اس کا پے بیک پیریڈ اسٹارٹ ہوگا اور وہ کیسے زینب کو فیس کرے گا. کیونکہ فرینڈ، زینب کی انوسینس حلیل کی لائف کو تو چینج کر دے گی، اور اب جو حلیل ہے زینب سے پیار کرتا ہے، اس سے دور نہیں رہ سکتا. لیکن اب دیکھیں فرینڈ، حلیل زینب کو کیسے فیس کرے گا. کیونکہ جو کچھ اس کے ساتھ اس کے فیملی کے ساتھ کر چکا ہے وہ بہت زیادہ رونگ تھا. اور حلیل اب دیکھیں زینب کو کیسے فیس کرے گا اور اسے کیسے معافی مانگے گا. کیونکہ فرینڈ، زینب ہمیشہ حلیل سے پوچھتی رہی کہ اس کے ساتھ ایسا کیوں کر رہا ہے، لیکن فرینڈ حلیل ہمیشہ اسے چھپاتا رہا اور اس نے اسے کچھ نہیں بتایا. اور اب دیکھیں فرینڈ، حلیل زینب کو کیا کرتا ہے، اسے کیسے معافی مانگے گا اور زینب اس کو کیسے معاف کرے گی. کیونکہ فرینڈ، زینب اتنی ایزیلی حلیل کو کبھی بھی معاف نہیں کرے گی. کیونکہ جو کچھ حلیل نے زینب کے ساتھ کیا اس کو تو وہ بھول سکتی ہے، لیکن جو کچھ حلیل نے اس کی فیملی کے ساتھ کیا ہے اس کو نہیں بھول سکتی. تو دیکھیں فرینڈ کیا بنتا ہے، اور حلیل جو ہے کیسے سب کچھ فکس کرنے کی کوشش کرے گا. کیونکہ فرینڈ، وہ اتنی آسانی سے فکس نہیں ہو پائے گا. اور اب دیکھیں فرینڈ، حلیل اور زینب کی لائف میں کیا بگیسٹ ٹوسٹ آئے گا. جو رائٹر ہے کیا کرتا ہے، زینب اور حلیل کی لائف آلریڈی چینج ہو رہی ہے. اور اب دیکھیں فرینڈ، جو رائٹر ہے کیا کرے گا. زینب اور حلیل کی لائف میں بگیسٹ ٹوسٹ آئے گا. اور حلیل اب دیکھیں ساری چیزوں کو کیسے ہینڈل کر پائے گا. کیونکہ خود بھی اس ٹائم بہت زیادہ جو ہے سیڈ ہوگا. کیونکہ جو کچھ اس نے زینب کے ساتھ کیا وہ بہت زیادہ رونگ تھا، اور وہ خود بھی اس کو مانتا ہے، بہت زیادہ اشینڈ ہوگا. لیکن اب دیکھیں فرینڈ، زینب اور حلیل کی لائف میں کیا بگیسٹ ٹوسٹ آتا ہے، اور حلیل کیا کرے گا، اور زینب اور حلیل جو ہے اب دیکھیں کیسے سب کچھ ہینڈل کر پائیں گے. ان دونوں کے درمیان کیسے سب کچھ ٹھیک ہو پائے گا. دیکھیں فرینڈس، اب حلیل اور زینب کا کیا بنتا ہے، ان دونوں کے ریلیشن شپ کا. تھینک یو فار واچنگ. سی یو ان دی نیکسٹ ویڈیو. ٹیک کیئر. اللہ حافظ. سی یو. بائے بائے.